نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو جائز حاجات کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں آمین ثم آمین یا رب العالمین آج ہم بات کریں گے خواب میں سبز رنگ کے کپڑے دیکھنے اور پہننے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع کو خواب میں سبز رنگ کے کپڑے دیکھنا سبز رنگ کے کپڑے دیکھنا دین کی اطاعت فرما برداری کرنے ایماندار اور نیک ہونے کی علامت اور دلیل ہے خواب میں سبز کلر کا کپڑا اور سوٹ پہننا سبز رنگ کا کپڑا اور سوٹ پہننا مرد اور عورت دونوں کے لیے دین و دنیا کی بہتری کا سبب ہے خواب میں سبز رنگ کا سوٹ سینہ دلی مراد حاصل ہونے حالات درست ہونے کی علامت اور دلیل ہے خواب میں سبز رنگ کا نیا سوٹ پہننا دین و دنیا کی دولت ملنے بزرگی پانے کی علامت ہے اگر عورت خواب میں دیکھے کہ اس نے سبز کلر کا سبز رنگ کا نیا سوٹ پہنا ہے تو اس کو نیک خامد ملنے کی علامت ہے اور اگر مرد دیکھے کہ اس نے سبز رنگ کا نیا سوٹ پہنا ہے تو اس کو نیک بیوی ملنے کی علامت ہے ویڈیو پسند آئی ہوئی سے لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین